استغاثہ، سوال: استغاثہ کا کیا مطلب ہے؟ جواب: استغاثہ کا معنی فریاد کرنا ہے. سوال: فریاد کون قبول کرتا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ فریاد قبول کرنے والا ہے. سوال: کیا اللہ تعالیٰ کے علاوہ بھی کوئی فریاد قبول کرنے کی طاقت رکھتا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی اور فریاد قبول کرنے کی طاقت نہیں رکھتا. سوال: کیا اللہ تعالیٰ کے علاوہ اولیاء اور انبیاء بھی فریاد قبول نہیں کر سکتے؟ جواب: اولیاء اور انبیاء بھی فریاد قبول نہیں کر سکتے. سوال: اولیاء اور انبیاء فریاد قبول کیوں نہیں کر سکتے؟ جواب: اس لیے کہ وہ خود محتاج ہے اور اپنا استغاثہ بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کرتے ہیں. سوال: جو شخص یہ عقیدہ رکھے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ اولیاء انبیاء بھی فریاد قبول کر سکتے ہیں؟ جواب: ایسا عقیدہ رکھنا شرک ہے، اسے ایسے عقیدے سے توبہ کرنی چاہیے، ورنہ اسے ہمیشہ کے لیے جہنم میں دھکیل دیا جائے گا.